अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, DS डिजिटल टीवी में खुश आमदीद। और आज की टॉप स्टोरी के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज बड़ा ही जो है एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया और उसके ऊपर हमने बात कर रही है। एक ऐसा इशू है, सेंसिटिव इशू है, जिसके ऊपर आप सब जानते हैं। सबसे पहले तो मैं ये बात बता दूं कि दुनिया के तमाम मज़ाहब जो हैं, वो चाहे क्रिश्चियन हैं, चाहे हिंदू मत हैं, चाहे बुद्ध मत हैं, या फिर मज़हब इस्लाम की बात करें, सब की जो है अपनी जगह इज़्ज़त है, काबिल एहतराम है। और मतलब उनका जो है एहतराम करना वो लाजिम है। आप किसी को भी जो है वो बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी मतलब समझ लें ज़ाती ज़ाहिर राय के नाम पे जो है किसी के मज़हब को नुकसान नहीं पहुंचा सकते, और ये बिल्कुल भी जो है अच्छा अमल नहीं है। जिस तरह आपने देखा कुछ वाक़यात ऐसे हुए थे जिसमें स्वीडन में, नॉर्वे में कुरान पाक की बेहुरमती की गई थी, और उसके बाद पूरी दुनिया में मुसलमान जो है सरापा एहतजाज हुए थे और एहतजाज किया गया था। यकीनन इस्लाम हमारा मज़हब है और हम कुरान पाक हमारी किताब है और हमारा ईमान है, और इसकी जो है हिफाजत का ज़िम्मा अल्लाह ताला ने लिया हुआ है। लेकिन इसके ऊपर जो है हम जो है किसी तौर पे भी, कतई तौर पे भी जो है किसी को इजाज़त नहीं देंगे कि वो इस तरह का जो है फ़ेल करे। और इसी तरह हम यही तवक्को करते हैं कि कोई भी दूसरा मज़हब जो है, हमारे मज़हब, हमारे जो है नबी के ख़िलाफ़ कोई इस तरह की बात करे जो हमें किसी तौर पे भी काबिल कबूल नहीं है। तो आज फिर एक ऐसा ही जो है वाक़या रुनुमा हुआ है, और ये पाकिस्तान में हुआ है। जड़ावाला फैसलाबाद की एक तहसील है, फैसलाबाद पंजाब में वाक़या है। एक इंडस्ट्रियल सिटी है, पाकिस्तान का मैनचेस्टर भी इसको बोलते हैं। और जड़ावाला इसकी तहसील है, जहाँ पे कुरान पाक की मुबय्यना बेहुरमती का जो है एक वाक़या हाँ, जिसके ख़िलाफ़ पुरतशद्दद एहतजाज हुआ। और उसके एहतजाज के बाद जो है वो दायरा कार, आपको पता है इस तरह का जो एक हजूम होता है, इस तरह की गैदरिंग होती है, इसको कंट्रोल करना मुश्किल होता है, ख़ासा मुश्किल होता है। ये जो है पहला इंसिडेंट नहीं है पाकिस्तान में। इससे कबल भी आप सब लोगों को याद होगा जो है सियालकोट में एक श्रीलंकन जो है वो शहरी को पुरतशद्दद हजूम ने जो है वो जो है मार के जो है उसको जो है जान से मार दिया था, और जिसके ऊपर भी काफ़ी चीज़ें जो है सामने आई थी। लेकिन आज जो वाक़या है जी, फैसलाबाद की तहसील जड़ावाला में कुरान पाक की मुबय्यना बेहुरमती के वाक़े के बाद जो है मुश्तिल मुज़ाहरीन ने मसीही आबादी, मतलब वो एक एरिया था जो मसीही आबादी थी, और वहाँ पे जो है वो हल्ला बोला और वहाँ पे जो है धावा बोला, और इसके अलावा गिरजाघरों को भी नुकसान पहुँचाया, और मुतअद्दिद इमारत जो बिल्डिंग्स थी उनको भी नुकसान पहुँचाया, और काफ़ी ज़्यादा तोड़ फोड़ की गई, और हालात कशीदा हो गए। और उसको काबू करने के लिए जो है रेंजर को तलब करना पड़ा, मतलब पुलिस से जो है ये सारे मामला जो हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल है। अब ये वाक़या सारा है क्या, और असल में इसके पीछे क्या था, क्यों यहाँ तक नौबत पहुँची, और ये पुरतशद्दद वाक़यात क्यों शुरू हुए, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। बुध की सुबह जो है ये वाक़या शुरू हुआ, और ईसा नगरी इस इलाके, मतलब जड़ावाला में एक जगह का नाम है, जहाँ में चंद नौजवानों की जानिब से कुरान पाक के औराकी मुबय्यना बेहुरमती की गई, और इसकी इत्तला जो है सोशल मीडिया पे जो है वो फैलनी और गर्दिश करने लगी। आप सबको पता है सोशल मीडिया पे कैसे चीज़ें वायरल होती हैं। और सुबह 9 बजे के करीब जो है मुश्तिल अफराद जो हैं वो एक चौक पे, एक इलाके में इकट्ठे हुए, और उन्होंने जो है वो उन नौजवानों को जिन्होंने कुरान पाक की मुबय्यना बेहुरमती की, उनको जो है ज़ाहिर ख़िलाफ़ एहतजाज करना चाहा, उनको पकड़ना चाहा। इसके बाद जो है वहाँ पे तशद्दुद के वो पुरतशद्दद जो है मुज़ाहरे शुरू हो गए। अब जनाब इसके अलावा जड़ावाला एक छोटा सा शहर है, मतलब, और इसमें मसीही आबादी जो है उसकी तादाद 5% है, मतलब इस इलाके की टोटल आबादी का 5% मसीही पे है, जिनमें ज़्यादातर लोग ईसा नगरी में, मतलब ये इलाके में ही जो है वो ज़्यादातर लोग हैं। और हजूम की जानिब से इन लोगों के घरों में घुसकर भी तोड़ फोड़ की गई और आग भी लगाई गई। वीडियोज़ भी आपको दे सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, जो पुरतशद्दद मुज़ाहरे जो हैं पेश आए। इस वाक़े के बाद ओहदे से हटाए जाने वाले AC जो असिस्टेंट कमिश्नर थे जड़ावाले, उनको जो है ओहदे से हटा दिया गया। और उन्होंने जो बताया कि हमें इत्तला मिली थी
کہ اس طرح کے واقعات رونما ہوئے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ ہجوم کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے وہ لاہور سے رینجر کے 150 جوانوں کو بھی طلب کیا گیا۔ اب واقعہ ناظرین کیا ہے، جو عینی شاہد ہے انہوں نے بتایا منگل اور بدھ کی جو رات تھی، اس کے درمیانی شب کرسچن کالونی میں عامر نامی ایک نوجوان ہے جنہوں نے چند ایسے پمفلٹ لکھے جو کہ مبینہ طور پر توہین مذہب کے زمرے میں آتے ہیں۔ مطلب انہوں نے کوئی ایسی تشہیر کی جو کہ مبینہ طور پر قرآن پاک اور توہین مذہب کی جو ہے وہ زمرے میں آتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ فجر کی نماز کے بعد اس واقعے کی اطلاع ملنے کے بعد یہ ایسی صاحب بتا رہے ہیں مشتعل افراد کی بڑی تعداد جو علاقے میں جمع ہوئی اور توڑ پھوڑ شروع کر دی، اور نہ صرف اس بستی میں موجود 3 گرجا گھروں کو نقصان پہنچایا گیا بلکہ ناظر آتش بھی کیا گیا، اور 15 مکانات دیگر بھی تھے جن کو جو ہے وہ نقصان پہنچایا گیا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ناظرین پولیس جو ہے کرسچن کالونی کے مکینوں کو یہ علاقہ خالی کرنے کا بھی کہا کہ مطلب کسی سیف جگہ پہ چلے جائیں، اور پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی، لیکن اس کے باوجود حالات آؤٹ آف کنٹرول ہیں اور وہاں پہ لوٹ مار کرنے کی بھی کچھ اطلاعات سامنے آئی ہیں۔ ایک جو ہے یہاں پہ ابھی تک جو حالات کشیدہ ہیں، اور جڑاوالا کے گرجا گھروں کے انچارج فادر جن کا نام خالد مختار ہے، انہوں نے بتایا کہ صبح 6 بجے قریب مطلب یہ سارا واقعہ انہوں نے بھی اپنی زبانی سنایا ہے۔ اب جناب اس طرح کے جو واقعات اس سے قبل بھی ہوئے ہیں، اس میں ایک FIR بھی درج کر لی گئی ہے۔ جڑاوالا پولیس کی جانب سے 2 مسیحی نوجوانوں کے خلاف قرآن پاک کی بے حرمتی اور توہین رسالت کے الزامات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا۔ مقدمے کی FIR میں کہا گیا کہ شکایت کنندہ جو مدعی ہیں جب موقع پر پہنچے تو انہوں نے وہاں سے قرآن پاک کے اوراق ملے جن پر سرخ پینسل سے گستاخانہ الفاظ لکھے تھے، مطلب اس کے اوپر، اور ایک کیلنڈر بنایا ہوا تھا۔ تاہم جو ملزمان تھے وہ موقع سے فرار ہو چکے ہیں۔ اور فیصل آباد پولیس کی جانب سے ٹویٹر پر بھی ایک پیغام جاری کیا گیا ہے، شہریوں کو مخاطب کر کے کہا گیا ہے قرآن پاک کی بے حرمتی کرنے والوں کے خلاف جو ہے مقدمہ درج ہو چکا ہے، اور اس لیے مظاہرین جو ہے اشتعال انگیزی اور توڑ پھوڑ سے جو ہے وہ گریز کریں۔ یہ پاکستان میں ناظرین جس طرح ہم نے بات کی پہلا موقع نہیں ہے، اس سے قبل بھی جو ہے توہین مذہب کے مبینہ الزامات کے بعد جو ہے وہ بہت سے ایسے واقعات رونما ہوئے ہیں۔ لاہور کے علاقہ بادامی باغ میں جوزف کالونی میں سن 2013 کی یہ بات ہے، ایسے ہی جو ہے ایک حملہ ہوا تھا اور آتش زنی کے نتیجے میں سینکڑوں مسیحی لوگ جو ہیں بے گھر ہوئے تھے، اور امن و امان کا سلسلہ بھی جو ہے وہ بنا تھا۔ اور اسی طرح 2009 کی اگر بات کر لیجیے فیصل آباد ہی میں جو ہے ایک اور تحصیل ہے گوجرا، یہاں پہ بھی جو ہے مسلم مسیحی فسادات کے نتیجے میں کم از کم 6 جو ہے مسیحی وہ ہلاک ہوئے تھے۔ اور اب سوشل میڈیا پہ اس واقعے کی شدید مذمت بھی کی جا رہی ہے، اور اس تمام تر حالات کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ہے رینجر کو طلب کیا گیا۔ پاکستان کے ناظرین نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اس پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ فیصل آباد کی تحصیل میں پیش آنے والے مناظر کو دیکھ کر میں پریشان ہوں، اور قانون کی خلاف ورزی کرنے والوں اور اقلیتوں کو نشانہ بنانے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی، اور مجرموں کو پکڑ کر جو ہے انصاف کے کٹہرے تک لایا جائے گا۔ اس واقعے پہ سابق وفاقی وزیر انسانی حقوق شیریں مزاری نے بھی لکھا، یہ انتہائی شرمناک اور قابل مذمت جو ہے فعل ہے، اور ہماری مسیحی برادری اور ان کے گرجا گھروں کو بچانے والے قانون کے جو ادارے ہیں وہ کہاں ہیں۔ اب مطلب یہ سوشل میڈیا پہ ساری چیزیں چل رہی ہیں، آپ کے ساتھ ہم نے شیئر بھی کی ہے، لیکن ایک بڑا ہی سافٹ سا میسیج جس طرح ہم بات کرتے ہیں، ویڈیوز بھی آپ اپنی سکرینز پہ دیکھ رہے ہوں گے، کسی بھی مذہب اور یقیناً جو انجیل ہے وہ بھی ہم اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں، اور اسی طرح جو الہامی کتابیں ہیں اللہ پاک کے انبیاء کرام کے اوپر بھی ہمارا مکمل ایمان ہے، تمام جو انبیاء کرام کو ہم مانتے بھی ہیں۔ تو کسی طور پہ بھی جو ہے آپ مشتعل اور اشتعال انگیزی کا جو ہے وہ ہدف نہ بنے، اور قانون کو جو ہے اپنا کام کرنے دیا جائے، تاکہ اگر کہیں پہ بھی اس طرح کا واقعہ رونما ہوا ہے تو اس کے خلاف قانون جو ہے وہ اپنا راستہ لے، اور قانونی کارروائی کے ذریعے جو ہے ملزمان کو پکڑا جائے جو اس سے گنونے فعل کی جو ہے حرکت جنہوں نے کی ہے۔ اور ہم ایک دفعہ پھر سے مذمت کرتے ہیں ان لوگوں کی بھی جنہوں نے جو ہے قرآن پاک کی بے حرمتی کی ہے، اور بالکل کسی بھی طریقے سے کسی بھی طور پہ جو ہے اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی کہ آپ توہین مذہب کریں۔ وہ
اسلام کے مذہب کی توہین ہو، چاہے کرسچن کے مذہب کی توہین ہو، تو ایسا بالکل بھی جو ہے اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ بہرحال آزادی ظاہر رائے کے نام پہ جو ہے حقوق اس کا خیال کریں، مذاہب کا خیال کریں، اپنے رائٹ لفٹ بسنے والے جو ہے معاشرے کا خیال کریں کہ آپ کے کسی فعل سے کسی کو جو ہے وہ تکلیف نہ پہنچے۔ اور مسلمان ان کے بارے میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ مسلمان وہ ہے کہ جس کے ہاتھ سے مال سے دوسرا مسلمان جو ہے بھائی وہ محفوظ ہو۔ تو اپنے آپ کو جو ہے وہ اس قابل بنائیں کہ اپنی آواز کو اس حد تک بلند کریں، اس حد تک پہنچائیں کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ رونما نہ ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ انتشار کی بجائے قانونی راستے کے اوپر جو ہے ہم متفق ہوں اور قانون کے مطابق جو ہے وہ تمام جو ہے اس کا امپلیمنٹ کیا جائے، تاکہ آئندہ اور اس میں ملوث تمام افراد کو جو ہے قرار واقعی سزا بھی دی جائے، تاکہ آئندہ جو ہے اس طرح کے واقعات رونما نہ ہو سکے۔ ناظرین دوبارہ پھر سے ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ویڈیو کو اور چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔